Let's enjoy. Awaaz Drive Time. Assalamualaikum and Assalamualaikum. Good evening and very good evening to all of you. Sweet and very cute Radio आवाज फैमिली, आप सुन रहे हैं रेडियो आवाज एंड आवाज ड्राइव टाइम, आवाज मस्ती टाइम, ए ब्यूटी क्रीम के ताउन से। Your host, your dost, your own presenter RJ Shah says you सवा लाख बिस्मिल्लाह जियानु ते लखों लाख बिस्मिल्लाह जियानु। मुझे उम्मीद है कि आप जहाँ कहीं भी हैं ठीक ठाक हैं, खुशबाश हैं, फिटफाट हैं, टिप टॉप हैं, मस्त हैं, जबरदस्त हैं, एंड दैट्स द वे इट शुड बी। आपको होना चाहिए, क्योंकि हम चाहते ही हैं कि रेडियो आवाज के स्टूडियो से जबरदस्त ट्रांसमिशन सुनकर आवाज फैमिली एकदम कूल रहे। और अब तो मौसम भी बहुत कूल है, बल्कि एक्स्ट्रा कूल हो गया है। अन्यवा रेन की वजह से आहो बहुत टेंशन हो रही है, बहुत परेशानियां चल रही हैं, बहुत इर्द गिर्द मैं देखूं तो इस पर बात करेंगे, ढेर सारी मौज मस्ती करेंगे, क्योंकि आप सुन रहे हैं आवाज मस्ती टाइम, आवाज ड्राइव टाइम, एंड योर होस्ट आरजे शैज़ इज बैक विद बैंग। As you all know कि आप ये प्रोग्राम सुनते हैं ए ब्यूटी क्रीम के ताउन से, जिनका मैसेज है कि एतमाद का दूसरा नाम, जो बनाए 5 दिनों में लड़कों को, आहो जी चाचे जैसे खूबसूरत लड़कों को एकदम गोरा और स्किन को दे एक्स्ट्रा ग्लो, एक्नी, काली रंगत, छाइयां, झुर्रियां और दाग धब्बे हो जाएंगे आपसे दूर जाने पर मजबूर। आपको क्या करना है, आपको सिंपली ए ब्यूटी क्रीम फॉर मैन लेनी है जनाब। और आहो कुड़ियां ली वक्री ते मुंडियां ली वक्री, किते जाके कुड़ियां वाली ले आओ तो फिर चाचा चाची बन के बैठा होवे, ए काम नहीं करना। आओ मैं पहले समझा दियां, अजकल दे जेड़े मुंडे ने ना वो यही बड़े एक्साइटेड हो जांदे ने कि असी भी गोरे होने, असी भी सोहने होने, असी भी पार्लर जाना है, पता नहीं की करते ने। सो आपने क्या करना है, आपने ए ब्यूटी क्रीम फॉर मैन लेनी है और उसके बाद उसने आपकी टेंशन, रौला, परेशानी मुका देनी है। ए ब्यूटी क्रीम के ताउन से आज के आवाज मस्ती टाइम में we will do lot of things, but आपको one by one करके बताऊंगा, ऐसे सारी एक साथ थोड़ी बताते हैं। Anyways, let me tell you all that you only have to dial our number to be part of आवाज मस्ती टाइम। यस, ए ब्यूटी क्रीम के ताउन से आप बन सकते हैं ए ब्यूटी क्रीम के मेहमान। आपको क्या करना है, कॉल करनी है 0375 21 105। Now, without wasting any further time, we will move towards our musical journey in Awaaz Drive Time, आवाज मस्ती टाइम। एंड जब हम ड्राइव टाइम की बात करते हैं तो ए ब्यूटी क्रीम के ताउन से all those who are on drive right now, all those who are on their way, उनसे कहेंगे have a very safe journey, have a very nice journey, but be sensible, drive very carefully, drive very slowly and take care of yourself, क्योंकि आपकी लाइफ सिर्फ आपके लिए इंपॉर्टेंट नहीं है। There are lots of people who love you and आपने उनको मायूस नहीं करना, अपने लिए और अपने उन प्यारों के लिए आपने बहुत एहतियात से ड्राइव करते हुए घर पहुंचना है या अपनी मंजिल पर जहां भी आप जा रहे हैं आप पहुंचिए। रेडियो आवाज FM 105 सादिकाबाद के लाइव स्टूडियो से हमारे तमाम प्यारों के लिए हमारी तरफ से बेस्ट विशेस। नाउ ए ब्यूटी क्रीम के ताउन से आवाज ड्राइव टाइम में, आवाज मस्ती टाइम में हम आगाज करेंगे अपने म्यूजिकल जर्नी का। एंड हियर इज समथिंग वेरी स्पेशल फॉर यू, playing Sai Zahoor, and he says Allahu 105 Awaaz FM. Let's enjoy Awaaz Drive Time, Awaaz Drive Time. Once again, welcome back, dear listeners. You were listening this awesome number by Sai Zahoor, and as you all know that Awaaz Drive Time, Awaaz Masti Time is sponsored by A Beauty Cream, and they say that अब दाग नहीं चांद से चेहरे के लिए ए ब्यूटी क्रीम की चांदी ब्यूटी क्रीम, यस, जिसमें बादाम, शहद और नाशपाती की खूबियां हैं जो चेहरे से मिटाए दाग, धब्बे, एक्नी, पिंपल्स और डार्क सर्कल्स, ताकि चेहरे को मिले एक्स्ट्रा गोरापन, HD ग्लो। Of course you will shine like of course moonshine। यस जनाब, और इसकी जो खास बात है वो ये है चांदी ब्यूटी क्रीम की कि इसका जो फार्मूला है उसके अंदर
आपकी स्किन को अल्ट्रा वायलेट रेस से बचाने के लिए बहुत ही ज़बरदस्त इंग्रेडिएंट्स जो हैं वो ऐड किए गए हैं। तो मेरी बहनों घबराना नहीं है, परेशान आपने बिल्कुल भी नहीं होना कि आहो जी एडी धुप पै रही है, एडा मौसम ਜਿਹੜਾ ਗਰਮੀ ਵਾਲਾ ਹੋ ਗਿਆ ਤੇ ਹੁਣ ਮੈਂ ਕੀ ਕਰਾਂ, ਮੈਂ ਕਾਲੀ ਕਾਲੀ ਹੋ ਗਈ ਆ। ਐਦਾਂ ਤੁਸੀਂ ਟੈਨਸ਼ਨ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਲੈਣੀ, ਤੁਸੀਂ ਕੀ ਕਰਨਾ ਹੈ ਚਾਂਦੀ ਬਿਊਟੀ ਕਰੀਮ ਲੈ ਲੈਣੀ ਹੈ, ਇਹ ਬਿਊਟੀ ਕਰੀਮ ਵਾਲੀ ਤੇ हो जाना गोरे गोरे। आहो जनाब ऐसी पैगाम। एंड आवाज़ ड्राइव टाइम में साइंस ज़हूर के बाद अब एक और बहुत ज़बरदस्त सा कलाम आपको सुनाना है, फिर हम कॉलर्स की बातें, क्योंकि मौसम के हवाले से फरमाइशें आना शुरू हो गई हैं। लेकिन मैं चाहता हूँ कि पहले ए ब्यूटी क्रीम के ताउन से आपको कुछ ऐसी बात सुनवाई जाए जो कमाल हो, बेमिसाल हो। नाउ आई एम प्लेइंग आफ्टर साइंस ज़हूर one and only great living legend of Pakistan, सज्जाद अली। रेडियो आवाज FM 105 सादिकाबाद के स्टूडियो से आवाज ड्राइव टाइम, आवाज मस्ती टाइम में शेज राना इज प्लेइंग सज्जाद अली। The best time of your life on 105. एक बार फिर तमाम प्यारों को, तमाम सुनने वालों को रेडियो आवाज FM 105 सादिकाबाद के लाइव स्टूडियो से हम कहेंगे खुश आमदीद, ठंडे ठार वेलकम, दिल बहार वेलकम। रेडियो आवाज FM 105 सादिकाबाद के स्टूडियो से आरजे शेज राना के साथ आप सुन रहे हैं आवाज ड्राइव टाइम, आवाज मस्ती टाइम, ए ब्यूटी क्रीम के ताउन से, जो कहते हैं कि इफ़ यू आर मेल और फीमेल एंड इफ़ यू वांट कि आपकी स्किन ग्लो करे, इफ़ यू वांट कि आप शाइन वाइन करें, इफ़ यू वांट कि आप गोरे गोरे हो जाएं, तो आपको टेंशन कोई नहीं लेनी। आपने क्या करना है, सिंपली ए ब्यूटी क्रीम को यूज़ करना है। एज आई टोल्ड, लेट मी रिपीट इट अगेन, दैट इफ़ यू आर मेल और फीमेल, don't worry about your skin and don't worry about your color. Yes, your complexion will be all right. You simply have to buy and you simply have to find a beauty cream for men and of course for females. चांदी ब्यूटी क्रीम ये वो प्रोडक्ट है जो आपको आपकी स्किन की बहुत से सारी टेंशन्स को एकदम खत्म कर देगी। तो आपने क्या करना है, ए ब्यूटी क्रीम का इस्तेमाल करना है और टेंशन फ्री हो जाना है अबाउट योर स्किन एंड अबाउट योर ब्यूटी। ये था पैगाम ए ब्यूटी क्रीम का। आवाज़ मस्ती टाइम में, आवाज़ ड्राइव टाइम में हम बात करते हैं रॉकिंग। और आज क्योंकि बहुत ज़बरदस्त किस्म का मौसम ऑलरेडी बना हुआ है एंड आपने बारिश को एंजॉय किया है, आपने बहुत सारे लोगों ने एंजॉय किया है और बहुत सारे लोगों ने बारिश की वजह से सफ़र किया है। एज़ वी ऑल नो दैट ये जो बारिश है ऐसे टाइम पे हो रही है जब हमारी जो कॉटन है और हमारी जो फसलें हैं उसको बारिश से बचाना था। बस अल्लाह की मर्ज़ी है, हो रही है तो हो रही है। और ऐसे में बस हम अल्लाह पाक से ये इल्तिजा करते हैं, ये दुआ करते हैं कि वो सोना वो करीम वो रहीम हम पर अपनी ख़ास रहमत फरमाए और अपनी रहमतों से हमें सरफराज फरमाए। और हम यकीनन आजमाइश के लायक नहीं हैं और हम इस लायक नहीं है कि हम ख़ुद को महफूज रख सकें। वो मेहरबान है, वो सखी है, तो वो अपने महबूब का सदका हम पर अपनी रहमत फरमाए। अभी मैं हाल हवाल ले रहा था, कुछ कॉलर्स के साथ बातचीत चल रही थी। अनवर अली भाई ने मैं सादिकाबाद से कॉल की एंड ही सेड शहज़ भाई बारिश ने हिला के रख दिया। और क्योंकि हमारे जो घर हैं वो बता रहे थे कि गलियों में पानी खड़ा हो जाता है और बारिश इतनी मुसलसल हुई है, इतनी तेज़ हुई है कि उसकी वजह से घरों की छतों को नुकसान पहुंचा है और बहुत सारे घरों में ये सिचुएशन है। तो सबसे पहले तो हम दुआगो हैं उन तमाम प्यारों के लिए, हमारी रेडियो आवाज़ फैमिली के वो तमाम अफराद जो इस किस्म की सिचुएशन को फेस कर रहे हैं। हम उस पाक परवरदिगार से उसके महबूब का सदका मांगते हैं कि आप सबकी हम सब की मुश्किल वो आसान फरमाएं। हम यकीनन आजमाइशों लायक नहीं हैं, तो उसके करम के बिना हम कुछ भी नहीं है, तो उससे उसका करम मांगते हैं, उससे उसकी रहमत मांगते हैं। तो वो लोग जो सफ़र कर रहे हैं उनके लिए हमारी बेस्ट विशेज़ और हमारी ढेरों दुआएं। और उनके इर्द गिर्द जो लोग रह रहे हैं हम उनसे रिक्वेस्ट करेंगे कि ऐसे लोग, ऐसे वो तमाम प्यारे, मैं इस वक्त अपने एरिया की बात कर रहा हूँ। आई एम नॉट टॉकिंग अबाउट लाहौर, आई एम नॉट टॉकिंग अबाउट कराची और एनीवेयर एल्स, आई एम टॉकिंग अबाउट सादिकाबाद एंड अराउंड सादिकाबाद, जो हमारा नियरेस्ट एरिया है। लाइक हमारे सुनने वाले जो हैं वो घोटकी से लेकर इस तरफ उच्च शरीफ तक और इस तरफ तरंडा तक और इस तरफ बॉर्डर के पार मंठार की तरफ और बैक साइड पे जहाँ जहाँ हमारे सुनने वाले हैं
میں ان تمام پیاروں سے ریکویسٹ کروں گا ریڈیو آواز FM 105 صادقآباد کے لائیو اسٹوڈیو سے کہ ایسے لوگوں کا پتہ ضرور کریں جو آپ کے ارد گرد جن کے کچے گھر ہیں یا جن کے گھر کمزور ہیں، اور ہو سکتا ہے کسی ڈیو ٹو پینڈیمک جو ہے لوگوں کی فائنینشیل حالت بھی آلریڈی خراب ہے اور بزنس آلریڈی سفر کر رہے ہیں، تو ایسے میں اگر کسی پیارے کی مدد کر سکتے ہیں آپ، کوئی بھی آپ سپورٹ کر سکتے ہیں تو کائنڈلی آپ ضرور سپورٹ کیجئے گا۔ یہ اے بیوٹی کریم کے تعاون سے میں ریڈیو آواز فیملی کو یہ ایک چھوٹی سی ریکویسٹ کر رہا ہوں۔ آئی وش کہ اس ریکویسٹ پر ہمارے پیارے، ہمارے تمام سننے والے ضرور عمل کریں۔ ڈیئر لسنرز، ہمیں مریم نے کال کی رحمیار خان سے، اینڈ شی واز انجوائنگ ویدر نا، تو انہوں نے کہا جی اتنی گرمی کے بعد بہت زبردست ویدر ہوا ہے تو ہم نے بہت انجوائے کیا ہے۔ اب مریم کیونکہ ایک اسٹوڈنٹ ہیں اور ان کے اوپر کوئی ایکسٹرا رسپانسبلٹی بھی نہیں ہے، اینڈ اسٹوڈنٹ تو آج کل موجیں کر رہے ہیں، آئی مین آج کل کہاں، آلموسٹ اب تو لاسٹ 6 منتھ سے موجیں کیے جا رہے ہیں اسٹوڈنٹس، تو انہوں نے تو انجوائے کرنا ہے بارش کو، گرمی کے بعد یکدم آپ اس طرح کا ویدر انجوائے کرتے ہیں۔ But Mariam, extremely very sorry. There are lots of people who are not enjoying this weather and who are suffering. So we must think about them and we must support them as well. So thank you so much and you said me welcome. Thank you. So nice of you. A Beauty Cream کی مہمان تھیں آپ، اور let me tell you Mariam کہ آپ نے چاندی بیوٹی کریم کو ضرور ٹرائی کرنا ہے۔ If you want کہ آپ جب کالج جائیں اور آپ ایکسٹرا اسمارٹ نظر آئیں اور یونیک نظر آئیں تو گھبرانا نہیں ہے مریم، ٹینشن لینی کوئی نہیں تے ٹینشن دینی بھی کوئی نہیں۔ آہو اسی بیٹھے ہیں نا اتنے ریڈیو آواز دے لائیو اسٹوڈیو تو تمہیں مشورے دین واسطے، حالانکہ میں کوئی مشورہ بھرا نہیں میرا، تسی آپ مشورہ خانم ہو تے، لیکن ایک مشورہ تے اسی بھی دے سکتے ہیں کہ اے بیوٹی کریم دی چاندی بیوٹی کریم تسی ضرور ٹرائی کرنی ہے اف یو وانٹ کہ تسی ایکسٹرا گورے ہو جاؤ، گورے ہو جاؤ۔ اینڈ کاشف بھائی نے ہمیں کال کی، ہمارے بہت ہی پیارے ریگولر فیملی ممبر ہیں، اینڈ ہی سیڈ کہ 119 پیس ہے کہ شاہز بھائی اتنا زبردست موسم ہے، اتنا زبردست ماحول ہے، تو میڈم نور جہاں کی آواز میں ایک گانا سنا دیں۔ اوکے جی کاشف بھائی، آپ کی فرمائش پر ہم یہ پیارا سا، کیونکہ آپ کی فرمائش بہت پیاری تھی اس لیے میں نے وداؤٹ ویسٹنگ اینی فردر ٹائم میں نے اس کو سلیکٹ کر لیا ہے، اپنی جو میں نے چیزیں سلیکٹ کی ہوئی تھی ان کو پیچھے کر دیا ہے۔ اور کاشف بھائی دس از فار یو اینڈ ناٹ اونلی فار یو، آپ کے تمام فیملی ممبرس کے لیے، آپ کے تمام پیاروں کے لیے، جس کو آپ سنانا چاہتے ہیں۔ میں تو سنانا چاہتا ہوں ریڈیو آواز فیملی کو 105 FM صادقآباد کے اسٹوڈیو سے، جہاں جن سماعتوں تک اے بیوٹی کریم کے تعاون سے آواز ڈرائیو ٹائم پہنچ رہا ہے، ان تمام پیاروں کے لیے شیز رانا کی طرف سے یہ زبردست سانگ۔ This is 105 FM. Let's enjoy. Awaaz Drive Time. Once again, welcome back, dear listeners. You are listening this awesome number by Madam Noor Jahan. کچھ دیر تو رک جاؤ، برسات کے بہانے کر لیں گے 4 باتیں۔ ہاں جی 4 نہیں، ہم نے بہت زیادہ کرنی ہے کیونکہ اے بیوٹی کریم والے چاہتے ہیں کہ ہمارے تمام جو فیملی ممبرز ہیں، ریڈیو آواز فیملی جو ہے وہ گوری ہو جائے، اور 4 باتیں کرنے کی بجائے کوئی ڈھنگ کے 4 کام کر لیں۔ اور وہ 4 کام کیا ہوں گے؟ آپ نے سمپلی اٹھنا ہے، اٹھنے کے بعد آپ نے کیا کرنا ہے، ارادہ تو آپ نے یقیناً کر رکھا ہے کہ آپ نے گورا ہونا ہے۔ آپ نے سمپلی جا کے مارکیٹ جانا ہے، مارکیٹ جا کے دکاندار کو السلام علیکم کرنے کے بعد کہنا ہے کہ اے بیوٹی کریم دے دو بھائی، میں نے گورا ہونا ہے، اور انہوں نے آپ کو اے بیوٹی کریم دے دینی ہے، اور آپ نے آ کے چوتھا کام یہ ہے کہ اس کو اپلائی کر لینا ہے اپنی اسکن کے اوپر، آپ ہو جائیں گے گورے۔ یہ 4 کام آپ نے کرنے ہیں، 4 باتیں صرف نہیں کرنی، کام کرنا ہے، عمل کر کے دکھانا ہے۔ یہ ایک پیغام ہے اے بیوٹی کریم کا۔ اے بیوٹی کریم کا پیغام آپ تک پہنچایا ہے شیز رانا نے ریڈیو آواز FM 105 صادقآباد کے لائیو اسٹوڈیو سے۔ آواز ڈرائیو ٹائم میں، آواز مستی ٹائم میں ہم کر رہے ہیں آپ کے ساتھ گپ شپ، کافی دنوں کے بعد ملاقات، اور یہ جو بات ہے یہ یقیناً آپ کو اچھی لگ رہی ہوگی۔ بینش نے ہمیں کال کی ہے جی صادقآباد سے، اینڈ شی سیڈ کہ ہمارے ہاں شیز بھائی حالات اتنے برے نہیں ہیں جتنا بڑے شہروں کا حال برا ہے۔ بینش آپ نے بالکل ٹھیک کہا کہ کراچی کے اگر ہم حالات دیکھتے ہیں تو او مائی گاڈ ریئلی وہاں پہ جو دیکھنے کے ہمیں ملتا ہے، اب جہاں پہ اتنی بڑی آپ یوں سمجھ لیں کہ پاکستان کا سب سے بڑا شہر ہے، اور جو موسم ہے وہاں پہ اتنا بارش اتنی زیادہ ہوئی ہے کہ ان کو سنبھالنا مشکل ہو گیا ہے۔ ہم یہاں سے بیٹھ کے امیجن کر سکتے ہیں، جو لوگ سفر کر رہے ہیں ان کے بارے میں سوچیے کہ کس طرح سے وہ فیس کر رہے ہوں گے۔ اور یہ پرابلم صرف یہ نہیں ہے کہ غریبوں کے علاقے میں ہے اور امیروں کے علاقے میں نہیں ہے، تو وہاں پہ جو موسم ہے وہ تو سب کے لیے ایک جیسا ہی ہے۔
اور وہاں پہ بالکل ٹھیک کہا بینش آپ نے کہ حالات دیکھ کے ہی ہمارے تو رونگٹے کھڑے ہو جاتے ہیں بھائی. او مائی گاڈ, اللہ پاک بس سب پہ اپنا رحم کرے, سب پہ اپنی رحمتیں نازل فرمائے, ورنہ ہم لوگ کس جوگے ہیں. ابھی عبد المالک ممریو بھائی سے بات ہو رہی تھی اینڈ انہوں نے مجھے بتایا کہ انہوں نے بہت محنت کی اپنی فصلوں کے لیے نا, کپاس کی فصل کے لیے, اور ان کا جو ہے یہ بارش کی وجہ سے جو ہے ان کی فصل کو بہت نقصان ہوا ہے. اب یہ ہمارے کسان بھائیوں کے ساتھ اگر ہم غور کریں تو آلموسٹ لاسٹ 2 سے 3 آلموسٹ تیسرا سال اب شروع ہو گیا ہے کہ جب فصل پکتی ہے یا ایسا کرٹیکل ٹائم ہوتا ہے اس وقت اللہ کی طرف سے یہ آزمائش آتی ہے, اور اس کی ریزن ہمیں ڈھونڈنی ہے, اس کو ہم نے ڈگ آؤٹ کرنا ہے کہ ایسا کیوں ہو رہا ہے. کہ مسلسل آپ اگر غور کریں یہ بات ہم سب کے لیے بہت بڑا کوشچن مارک ہے. اس کو میں اپنے آواز ایف ایم کے لائیو اسٹوڈیو سے اپنے تمام سننے والوں کو یہ بات بتانا چاہتا ہوں, اور یہ ایک ہم سب کے لیے ایک ریمائنڈر بھی ہے دیٹ ہم کچھ ایسا کر رہے ہیں جو اس کو ناپسند ہے. ہم کیا ایسا کر رہے ہیں جو اس کو ناپسند ہے, اس پر سب نے غور کرنا ہے. یہ بہت امپورٹنٹ بات ہے, بہت زیادہ امپورٹنٹ بات ہے کہ ہم ایسا کیا کر رہے ہیں جو سونے کو ناپسند ہے. کہ جب فصل کی تیاری کا وقت آتا ہے یا ایسا وقت آتا ہے جب فصل ڈیلیور ہونی ہوتی ہے اس وقت بارش آ رہی ہے, اور یہ پہلی بار نہیں ہوا, لاسٹ فصل پہ بھی یہی ہوا, اس سے پہلے بھی یہی ہوا, اس سے پہلے بھی یہی ہوا, آلموسٹ یہ تیسرا سال جا رہا ہے. ایسا ہو رہا ہے, بار بار ہو رہا ہے. ہمارے سامنے ایسی پرابلمز آ رہی ہیں, ایسی باتیں آ رہی ہیں جو انبلیویبل ہیں, اور اس کا ذمہ دار کون ہے ہم نے ارد گرد دیکھنا ہے. یقیناً ہم بار بار یہ کہتے ہیں کہ ہم آزمائش کے لائق نہیں ہیں, ہم اس جوگے نہیں ہیں کہ ہم آزمائے جائیں, بٹ ایٹ دی سیم ٹائم وی مسٹ تھنک اباؤٹ اٹ دیٹ ویئر وی آر رانگ. ہم کیا ایسا کر رہے ہیں جو اس کو ناپسند ہے. تو میں نے اس پر غور کیا ہے, میری اپنی سوچ ہے, آپ اس سے انکار کر سکتے ہیں, آپ اس کے اگینسٹ بھی سوچ سکتے ہیں, بٹ جو مجھے لگتا ہے, جہاں تک میرا خیال ہے, کہ ہم مخلوق خدا کے ساتھ بھلا نہیں کر رہے. آبویسلی ہم نام کے مسلمان ہیں, بظاہر اگر ہم دیکھیں ہمارے معاشرے میں آپ ارد گرد دیکھیے کہ ہم نماز بھی پڑھ رہے ہوتے ہیں اور ساتھ میں دوسرے کا حق بھی کھا رہے ہوتے ہیں. ہم نماز بھی پڑھ رہے ہوتے ہیں, ہم رشوت بھی لے رہے ہوتے ہیں, ہم روزہ بھی رکھ رہے ہوتے ہیں, ہم روزہ رکھنے کے باوجود ہم جھوٹ بول رہے ہوتے ہیں. ہماری سوسائٹی میں آپ ارد گرد دیکھیں, ہم ایک دوسرے کو نیچا دکھانے کی دوڑ میں لگے ہوئے ہیں, ہم ایک دوسرے کو نقصان دینے کی دوڑ میں لگے ہوئے ہیں. کوئی بھی بندہ, معذرت کے ساتھ انتہائی یہ کرول ریئلٹی ہے کہ ہم میں سے کوئی بھی بندہ اپنا کام ایمانداری سے کرنے کو تیار نہیں ہے. ہم ہر چیز میں ڈنڈی مار رہے ہوتے ہیں. جو دفتر میں بیٹھا ہے اس کی کوشش ہے کہ میں دفتر میں بیٹھے بیٹھے ڈنڈی مار لوں, جو مارکیٹ میں کھڑا ہوا ہے چیز بیچ رہا ہے اس کی کوشش ہے کہ میں وہاں پہ ڈنڈی مار لوں. اس میں بہت سے اچھے لوگ بھی ہیں, بہت سے اچھے لوگ بھی ہیں اس میں معذرت ان لوگوں سے ہاتھ باندھ کے معذرت جو ایسا نہیں کرتے, بٹ جو ایسا کرتے ہیں, ہم سب کو سوچنا ہے کہ وائی وی آر ڈوئنگ دس. ہم ایسا کیا کر رہے ہیں کہ ہمارا اللہ ہم سے ناراض ہے, اور یہ اس طرح کے جو حالات ہیں, اس طرح کی جو سچویشن ہے, یہ ناراضگی کا اظہار ہے. اس پر ہم نے غور کرنا ہے اور خود کو ٹھیک کرنا ہے. پہلا کام یہ کرنا ہے کہ خود کو ٹھیک کر لیں. ہم دوسروں کا نقصان کرنا چھوڑ دیں, ہم دوسروں کے لیے اچھا سوچنا شروع کر دیں, ہم دوسروں کو تکلیف دینا جو ہم نے دے رہے ہوتے ہیں, ہم اس حرکت سے باز آ جائیں. ہم جینون کیوں نہیں بن جاتے؟ ہم دوسروں کا حق کھا کر, دوسروں کو نیچا دکھا کر آگے بڑھنے کی جس ریس میں دوڑ رہے ہیں, ہم کس سے جیتیں گے؟ ہم حاصل کیا کریں گے؟ اب رزق حلال کے علاوہ اگر گھر میں کچھ بھی آ رہا ہے تو اس سے کیا ہوگا؟ حرام کی کمائی نے فروٹس بھی ویسے ہی دینے ہیں. بیماریاں ہوں گی, تکلیفیں ہوں گی, طرح طرح کے مسائل ہوں گے. جیسے آنا ہے ویسے نکل جانا ہے. بلیو می, جیسے آنا ہے ویسے ہی نکل جانا ہے. ہم یہ بات کیوں بھولے ہوئے ہیں؟ ہم نے ریڈیو آواز فیملی کو ہم یہ بتانا چاہتے ہیں کہ یہ آزمائشیں جو آ رہی ہیں ان سے ہم نے بچنا کیسے ہے. پہلا کام تو ہم نے یہ کرنا ہے کہ ہم نے توبہ کرنی ہے, ہم نے معافی مانگنی ہے, ہم نے اس سونے کو عرض کرنا ہے کہ سونا ہم اس لائق نہیں ہے, تو بچا, اور خود کو ٹھیک کرنا ہے. دوسروں کا نقصان نہیں کرنا, دوسروں کو تکلیف نہیں دینی. ہم نے میرٹ ہماری سوسائٹی میں کہاں نظر آتا ہے؟ غور کیجئے کہ میرٹ ہے کہاں. ہر بندہ انفیئر مینز یوز کر کے آگے بڑھنا چاہ رہا ہے. تو ان ساری باتوں پہ غور کیجئے, خدا را غور کیجئے. ہم سب مل کر غور کریں, ہم خود کو ٹھیک کریں تاکہ یہ جو مسائل, یہ جو مصائب ہمارے سامنے آ رہے ہیں, ہم ان سے بچیں. اللہ پاک ہم سب کو توفیق دے کہ ہم بچیں. کہ پکی فصل ہے اور اس کے اوپر جو ہے بارشیں ہو رہی ہیں. کافی عرصے سے یہ پینڈیمک جو آیا, کتنا بڑا ہمارے سامنے امتحان آیا. ہم نے کیا سیکھا؟
کیا ہمارے معاشرے سے جھوٹ ختم ہو گیا؟ کیا ہمارے معاشرے سے لوگوں کا نقصان کرنا ختم ہو گیا؟ کیا ہمارے معاشرے میں لوگوں نے چیزوں کو رائٹ ٹریک پہ لے آئے؟ ہم اتنے بڑے کرائسس میں سے ہم گزرے ہیں, بٹ اسٹل وی آر اسٹینڈنگ دیئر ویئر وی ور. تو ریڈیو آواز FM 105 صادق آباد کے لائیو اسٹوڈیو سے شہز رانا کا یہ دیکھ لیں, میں نے ہاتھ باندھے ہوئے ہیں. میں اپنے تمام سننے والوں کو اے بیوٹی کریم کے تعاون سے یہ پیغام دے رہا ہوں کہ خدارا ہم خود کو بدلیں, ہم خود کو ٹھیک کریں, تاکہ وہ کریم ہم پہ مہربان ہو, اور یہ جو آزمائشیں ہمارے سامنے آ رہی ہیں وہ ہمیں اس سے محفوظ رکھے. یہ ایک چھوٹا سا پیغام ہے. اللہ پاک ہم سب کو توفیق دے کہ ہم اس پر عمل کریں, ان باتوں پر. اگر آپ میری ان باتوں سے اتفاق کرتے ہیں تو ضرور کال کیجئے. اگر آپ اتفاق نہیں کرتے تو آپ کے پاس, اگر آپ کو میری اس رائے سے اختلاف ہے تو آپ ضرور کال کیجئے 0300 75 21 105. شہز رانا ول ٹیک یور کال, اینڈ آپ کی رائے وہ بھی ہم اپنے تمام سننے والوں تک پہنچائیں گے. ضرور اس حوالے سے بات کیجئے کہ آپ کے نزدیک ایسا کیا ہے, کہ وائی ایسا ہمارے ساتھ کیوں ہو رہا ہے, کہ آپ یہ جو آزمائشیں ہمارے سامنے آ رہی ہیں یہ کیوں آ رہی ہیں, آپ کی کیا رائے ہے, اس کے بارے میں ہمیں ضرور بتائیے گا. آپ ہمیں ڈائل کر سکتے ہیں 0300752105 is our dialing number. And now I'm moving towards our next number, and A Beauty Cream for Men کے تعاون سے میں آپ کو جو سانگ سنوا رہا ہوں وہ بڑا مزے کا ہے, کیونکہ اس میں آپ کو بتاتا چلوں کہ گل 15 جو ہیں وہ ایک کا بھی میں نے آپ کو کلاس کا سانگ سنوایا تھا, تو میں چاہ رہا ہوں کہ ایسا ہی ایک اور سانگ آپ کو سنواؤں, اور یہ سانگ گل 15 کی آواز میں بٹ کمال کا سانگ ہے. I'm that sure you will love this number too. Let me tell you all, you're listening to Radio Awaz, and it's Awaz Masti time, sponsored by A Beauty Cream, and now playing Gul 15. آپ سرائے کی آواز 105 FM صادق آباد کی ٹرانسمیشن سن رہے ہیں. سرائے کی آواز 105 FM ٹیون کرنے کا شکریہ. Let's enjoy. Awaz Drive Time. Awaz Drive Time. Awaz Drive. ایک واری پھر آکھاں گے جی 7 بسم اللہ سوا لاکھ بسم اللہ. تسی سن رہے ہو ریڈیو آواز تے ریڈیو آواز دے لائیو اسٹوڈیو تو آر جے شہز رانا دی آواز تہاڈی سماعتاں تک پہنچ رہی ہے. تے میرے سونے سجن جتھے جتھے سن رہے نے تانوں دس دئیے کہ اے ریڈیو آواز ہے, تے ریڈیو آواز دے لائیو اسٹوڈیو تو اے بیوٹی کریم دے تعاون نال تسی یہ سوہنا سنکھا پروگرام سن رہے ہو, جہدے وچ ہوندی ہے پیار والی گل تے جہدے وچ ہوندی ہے کام والی گل. تے کام والی گل یہ ہے کہ جے تسی چاچے طرح گورے گورے ہونا چاہندے ہو تو کرنا ہور کچھ نہیں, جا کے لے آنی ہے اے بیوٹی کریم. مرداں لئی انہوں نے خاص فرمولے دی کریم بنا چھڈی ہے. ایدے وچ جناب بڑیاں زبردست چیزاں انہوں نے پائیاں نے, جہڑیاں چھائیاں تے جھریاں تے داغ دھبے اے ساریاں چیزاں تواڈے تو کر دے گی دور, تے تسی ہو جاؤ گے گورے گورے چاچے طرح تے لاٹاں مارو گے. کرنا کی ہے, جا کے بیوٹی کریم فار مین لے آنی ہے تسی. اے پیغام ہے. تے باجیاں لئی بھی ٹینشن لین دی ضرورت کوئی نہیں, چاندی بیوٹی کریم انہوں نے بناتی ہے. جے تسی چن ورگا بننا چاہتے ہو نا, جے تسی چاہتے ہو کہ چن ورگے تسی گورے گورے ہو جاؤ, سونے سونے ہو جاؤ, لاٹاں مارو, تے تسی کرنا کی ہے چاندی بیوٹی کریم لے لینی ہے. تے اے تانوں الٹرا وائلٹ ریز تو بھی بچائے گی تے تہاڈی سکن نوں ایکسٹرا گلو بھی دے گی. چاندی بیوٹی کریم اے بیوٹی کریم والیاں نے کرتا ایک کمال. عارف نے ہمیں کال کی, ہمارے پیارے بھائی صادق آباد سے عارف احمد بھائی. انہوں نے کہا کہ شہز بھائی آپ نے بالکل ٹھیک کہا کہ ہم لوگ ٹریک سے ہٹے ہوئے ہیں, ہم لوگ ٹیگ کے مسلمان کا یوز کر رہے ہیں, لیکن ہمارے کام جو ہیں وہ سارے کے سارے ایسے ہیں جس سے اللہ ناراض ہو. ہم مخلوق خدا پر ظلم ڈھانے سے باز نہیں آتے, ہم دوسروں کو نقصان پہنچانے سے باز نہیں آتے, ہم دوسروں کا حق کھانے سے باز نہیں آتے. ہم ہر وہ کام کر رہے ہیں جو اس کو ناپسند ہے. اس کے بعد ہم مسجدوں میں بھی جاتے ہیں, مسجدیں بھری ہوئی ہیں, ہم ہر کام کر رہے ہوتے ہیں. تو یہ ہمارا اپنا کیا ہے جو ہمارے سامنے آ رہا ہے. تو تھینک یو عارف بھائی کہ آپ نے کال کی اور آپ نے ہمارے اس ٹاپک میں اپنے ویوز شامل کیے. اور شبیر احمد بھائی نے ہمیں کال کی شین والا سے, اور انہوں نے کہا جی ساڈی بھی عرضی مان لو. میں کہا جی حکم کرو. کہندے جی ایک گانا سنا دیو. میں کہا جی کیڑا؟ کہندے جی اعلیٰ جی. اوکے گائز, اے بیوٹی کریم کے تعاون سے شبیر احمد بھائی کی فرمائش پر پاکستان کا ایک بہت بڑا نام حامد علی خان, ان کی آواز اور یہ پیارا سا ٹریک
ए ब्यूटी क्रीम के ताबुन से सुनते रहिए आवाज ड्राइव टाइम। आरजे शेज राना रहेंगे आपके साथ, आपने कहीं नहीं जाना। 105.5. Let's enjoy Awaaz Drive Time. Awaaz Drive Time. Awaaz Drive Time. Dear listeners, once again welcome back and Khush Amdeed. You're listening Radio Awaaz and it's Awaaz Drive Time and Awaaz Masti Time, and you're listening RJ Shaz Rana's voice. And this show is sponsored by A Beauty Cream, who say that if you want to become extra, yes of course extra cool, then कोई भूल करने की बजाय आपने क्या करना है, जाके ले आना है ए ब्यूटी क्रीम को। ए ब्यूटी क्रीम जो आपकी स्किन को देगी एक्स्ट्रा ग्लो एंड आपको अल्ट्रा वायलेट रेज से भी मुकम्मल प्रोटेक्शन प्रोवाइड करेगी, और इसके अंदर जो बेस्ट फार्मूला मौजूद है वो आपकी स्किन को बिल्कुल फ्रेश कर देगा। और इसमें बादाम की खूबियाँ हैं, शहद की खूबियाँ हैं, नाशपाती की खूबियाँ हैं, और ये चेहरे से दाग, धब्बे, पिंपल्स, डार्क सर्कल्स, इन तमाम टेंशनों को जो है वो दूर कर देता है। ये इसका फार्मूला ख़वातीन के लिए चांदी ब्यूटी क्रीम और मर्दों के लिए ए ब्यूटी क्रीम फॉर मैन। ये ज़बरदस्त सा फार्मूला आपके लिए है, आपकी स्किन के लिए है, इसको ज़रूर ट्राई कीजिएगा। रेडियो आवाज़ फैमिली, हम इस स्पेशल प्रोग्राम में, इस ज़बरदस्त से प्रोग्राम में आज मौसम के हवाले से भी हमने बात की है, और हमने बात की है कि किस तरह से हम ख़ुद को अच्छा इंसान बनाकर अल्लाह पाक के हुजूर सुरखरू हों। और ये जो मसाइल, ये जो मसाइब, ये जो परेशानियाँ हमारे सामने आ रही हैं कि फसलें पक रही हैं तो बारिश हो रही है, आम तैयार होते हैं, आंधियाँ आ जाती हैं, और कोरोना की सूरत में या इस तरह के और जो मसाइब और मसाइल हमारे सामने आ रहे हैं, ये उसकी नाराज़गी का नतीजा तो नहीं है। कहीं हमने सोचना है और ख़ुद को दुरुस्त करना है, अपने मुआशरे को दुरुस्त करना है, अपनी इस्लाह करनी है, उस रास्ते पे चलना है हमने जो उस सूहे को पसंद है। और जो बुनियादी बात है वो ये है कि हमने ख़ुद को बेटर ह्यूमन बीइंग बनाना है, जिससे दूसरों को अगर फ़ायदा ना पहुँचे तो नुकसान भी ना पहुँचे। ये रेडियो आवाज़ FM 105 सादिकाबाद के लाइव स्टूडियो से शैज़ राना का एक मिन्नत भरा पैगाम है अपने तमाम सुनने वालों के लिए। मूविंग टूवर्ड्स नेक्स्ट सॉन्ग, और ए ब्यूटी क्रीम के ताउन से हम आपको सुनवाएंगे अब अबरारुल हक की आवाज़, और ये प्यारा सा बहुत ज़बरदस्त सा ट्रैक यकीनन जो आपके लिए है। मौसम की खूबसूरती को एंजॉय करने के लिए रेडियो आवाज़ के लाइव स्टूडियो से सुनिए ये ज़बरदस्त सा पैगाम ए ब्यूटी क्रीम के ताउन से। The best time of your life on 105. Let's enjoy Awaaz Drive Time. Awaaz Drive Time. Awaaz Drive Time. रेडियो आवाज़ FM 105 सादिकाबाद के लाइव स्टूडियो से शैज़ राना की तरफ से तमाम सुनने वालों को एक बार फिर दिल की गहराइयों से खुश आमदीद, और हम आपको कहेंगे ठंडे ठार वेलकम, दिल बहार वेलकम। ए ब्यूटी क्रीम के ताउन से आप सुन रहे हैं आवाज़ मस्ती टाइम एंड आवाज़ ड्राइव टाइम, एंड ऑल दोज हु आर ड्राइविंग, उनसे हम कहेंगे कि चंगे बच्चे बन के ड्राइव करें, सज्जे खब्बे देख के, अपनी एहतियात करके, बहुत एहतियात करके आपने ड्राइव करनी है, और कोशिश करना है कि आपने एहतियात से गाड़ी चलानी है। बहुत सारे लोग ये करते हैं, सवारी लब्बे न लब्बे, स्पीड 190, ए वेखो बन्ने हत्थां नाल वेख लो, इंज तुसी नहीं करना, तुसी गड्डी जड़ी है ना एहतियात नाल चलानी है, एक्सीलेटर तो पैर चुक लेना है, ते ध्यान जड़ा ड्राइविंग वाल रखना, मेरियां गल्लां ते ध्यान देना है, बिल इस तरीके नाल नहीं देना कि मेरियां गल्लां 'च खो के ओ उधर वेखो एक भरा मेरा कहंदा भाजी तुसी गल्लां इदां दियां करदे हो कि ध्यान तुहाडे वाल चला जांदा है। ਉਹ ਮੈਂ ਗੱਲਾਂ ਤੇ ਇਦਾਂ ਦੀਆਂ ਕਰਨੀਆਂ ਨਾ ਕਿ ਤੁਹਾਡਾ ਧਿਆਨ ਮੇਰੇ ਵੱਲ ਹੋਵੇ। ਇਹ ਬਿਊਟੀ ਕਰੀਮ ਵਾਲਿਆਂ ਨੇ ਮੈਨੂੰ ਕਿਹਾ ਹੀ ਹੈ ਕਿ ਬਾਜੀ ਤੁਸੀਂ ਗੱਲਾਂ ਇਦਾਂ ਦੀਆਂ ਨਹੀਂ ਕਰਨੀਆਂ ਨੇ ਕਿ ਲੋਕਾਂ ਦਾ ਧਿਆਨ ਤੁਹਾਡੇ ਵੱਲ ਹੋਵੇ, ਤਾਂ ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਚੰਗੀ ਗੱਲ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਕੰਨਾਂ ਤੱਕ ਪਹੁੰਚ ਜਾਏ।
ਆਹੋ ਇਸ ਲਈ ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਮੈਨੂੰ ਜ਼ਿੰਮੇ ਲਾਇਆ ਹੈ ਕਿ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਦੱਸਣਾ ਹੈ ਜੇ ਗੋਰਾ ਹੋਣਾ ਹੈ ਤੇ ਫਿਰ ਹੋਰ ਕੁਝ ਨਹੀਂ ਲੈਣਾ, ਜਾ ਕੇ ਲੈਣਾ ਇਹ ਬਿਊਟੀ ਕਰੀਮ। ਆਹੋ ਇਫ ਯੂ ਆਰ ਮੇਲ, ਅਗਰ ਤੁਸੀਂ ਮਰਦ ਹੈਗੇ ਹੋ ਤਾਂ ਵੀ ਲੈਣੀ ਹੈ, ਜਿਹਦੇ ਮੇਰੇ ਭੈਣਾਂ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਵੀ ਲੈਣੀ ਹੈ ਇਹ ਬਿਊਟੀ ਕਰੀਮ। ਚਾਂਦੀ ਬਿਊਟੀ ਕਰੀਮ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਬਣਾ ਛੱਡੀ ਹੈ ਜੀ ਭੈਣਾਂ ਵਾਸਤੇ। ਤੇ ਜਨਾਬ ਇਹ ਪੈਗਾਮ ਤੁਸੀਂ ਲੈਣਾ ਹੈ ਤੇ ਇਸ ਲਈ ਧਿਆਨ ਤੁਹਾਡਾ ਮੇਰੇ ਵੱਲ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਦਾ, ਲੇਕਿਨ ਗੱਡੀ ਚਲਾਉਂਦੇ ਹੋਏ ਤੁਹਾਡਾ ਧਿਆਨ ਜ਼ਿਆਦਾ रोड वाल होना चाहिए, सज्जे खब्बे वेख के एहतियात नाल चलानी है। अल्लाह पाक तमाम सुनने वालों को वो जो रोड्स पे हैं बखैर आफियत उनकी मंजिल मकसूद तक पहुँचाए, बट आपने एहतियात का दामन हाथ से बिल्कुल नहीं छोड़ना। और इस दौरान ऑफ एयर कुछ प्यारों से बात की है हमने, अब्दुल हमीद भाई से हमारी बात हुई है और सलामत भाई से बात हुई है, बुशरा बीवी से हमारी बात हुई है, रेमियार खान से हमारी बहुत ही प्यारी बहन है और हमारी बहुत ही प्यारी लिसनर हैं, और उन्होंने सलाम कहा है तमाम प्यारों को और तमाम सुनने वालों को, रेडियो आवाज़ फैमिली को, रेडियो आवाज़ की टीम को एंड ऑफ कोर्स ए ब्यूटी क्रीम की टीम को, और उन्होंने ख़ास तौर पर सलाम कहा पाक आर्मी को और तमाम सुनने वालों को, आवाज़ फैमिली को। वालेकुम अस्सलाम उन सब की तरफ से एंड थैंक यू सो मच फॉर गिविंग अस योर प्रीशियस टाइम एंड हमेशा आपकी तरफ से जो सपोर्ट होती है वो हमारा हौसला बढ़ाती है। और डियर लिसनर्स, आपके साथ जो हमारा रिलेशन है वो बहुत ही स्ट्रॉन्ग है और आपके सपोर्ट के बिना, आपके ताउन के बिना हम कुछ भी नहीं है। रेडियो आवाज़ फैमिली के लिए रेडियो आवाज़ की पूरी टीम जो है दिन रात कोशिश करती है कि क्वालिटी ट्रांसमिशन और एक ऐसा पैगाम आप तक पहुँचे जो आपके लिए, आपकी फैमिली के लिए और आपके प्यारों के लिए इफेक्टिव हो, आपको उससे फ्रूट मिले। और आज जिस पैगाम की हम बात कर रहे हैं कि ये जो मसाइल हैं, ये जो आजमाइशें हमारे सामने आ रही हैं, तो ए ब्यूटी क्रीम के ताउन से हम अपने तमाम सुनने वालों को ये रिक्वेस्ट कर रहे हैं कि काइंडली गौर कीजिए, ज़रूर सोचिए कि हमारे साथ ये जो हो रहा है क्यों हो रहा है। बहुत सारे भाइयों से आज बात हो रही है, हमारे दोस्त सलामत भाई ने भी आज यही बात की कि फसलों को बहुत नुकसान हुआ, अब्दुल हमीद भाई ने भी यही कहा कि जी बारिश की वजह से हमारा बहुत लॉस हुआ और बहुत सारे लोगों के घरों को नुकसान पहुंचा है। और ये हालात जो हैं आप देखिए पूरे पाकिस्तान में, आप ये देखिए तो आपको ऐसे मनाज़िर नज़र आ रहे हैं। ऐसा क्यों है? ये हमारे लिए एक बहुत बड़ा क्वेश्चन मार्क है। इस पे गौर कीजिए कि वो किस बात पे, अल्लाह ना करे, अल्लाह ना करे, अल्लाह ना करे मेरे मुंह में खाक के मैं जो कह रहा हूँ ऐसा हो कि हमारी अमाल की सज़ा तो कहीं हमें नहीं मिल रही, हमारा जो किया धरा है वो हमारे सामने तो नहीं आ रहा। इन आजमाइशों की सूरत में हम इस लायक नहीं है कि आजमाए जाएं, हम इस लायक नहीं है कि उसका सामना कर सकें। हाँ, वो मेहरबान हो, वो हम पर राज़ी हो और हमें सीधा रास्ता भी दिखाए, हमें बताए कि हम अपने आप को ठीक कर लें। उसकी करम नवाजी के बिना ये पॉसिबल नहीं है। तो हम अपने मुआशरे में अगर देखें तो हमें डिग आउट ज़रूर करना है कि हम कहाँ गलत हैं और कहाँ ठीक हैं। अगर हम में से हर एक इस पर गौर करेगा तो एक पॉजिटिव चेंज आएगा, हमारी सोसाइटी में एक पॉजिटिव चेंज आएगा, जिसके लिए वी आर ट्राइंग। ज़बानी जमा खर्च हम बहुत करते हैं, वी आर वेरी स्पेशल इन एवरी फील्ड। पाकिस्तानीज़ हैं तो हम यूनिक हैं और बल्कि एक्स्ट्रा यूनिक कह सकते हैं आप। तो हम बातें करते हैं, काम नहीं करते। काम करते हैं तो 2 नंबरी की तरफ हमारा ध्यान ज़्यादा जाता है और 1 नंबरी की तरफ हम ज़रा कम है। बज़ाहिर जो टैग हम यूज़ कर रहे हैं, हम सबको ये सोचना है कि क्या हम उसको जस्टिफाई कर रहे हैं या नहीं कर रहे। अल्लाह पाक हम सबको तौफीक दे। ए ब्यूटी क्रीम के ताउन से आवाज़ फैमिली के लिए ये एक सवाल है या एक सोच है, इस पर गौर कीजिएगा। और साथ में तुसी ऐ ना कहो ना जी कि सिर्फ गल्लां ही कीती जा रहे हैं भाजी, वो गाना तो सुनाते नहीं शैज़ भाई, घबराओ ना जी, गाना चलावांगे तो गाना भी सोहना तो सुनक्खा चलावांगे, तुहानूं सुन के स्वाद आएगा। टेंशन तुसां लैनी कोई नहीं, देनी कोई नहीं। ए ब्यूटी क्रीम के ताउन नाल सुनो है गाना। लो जी, मैं क्या उधर बारिश हो रही तो इधर भी बदल आए ने। Let's enjoy. आवाज drive time. तेरी सूरत निगाहों में फिरती रहे, इश्क तेरा सताए तो मैं क्या करूं। आप सुन रहे थे शहजाद राय की आवाज़ ए ब्यूटी क्रीम के ताउन से। ये ज़बरदस्त ट्रैक आपने सुना
اور اے بیوٹی کریم کا پیغام آپ کو پہنچاتے چلیں، جن کا پیغام ہے کہ اعتماد کا دوسرا نام جو بنائے 5 دنوں میں لڑکوں کو گورا اور خوبصورت، اسکن کو دے ایکسٹرا گلو، ایکنی، کالی رنگت، چھائیاں، جھریاں اور داغ دھبے ہو جائیں گے آپ سے دور دور جانے پر مجبور. اور آپ نے اگر اے بیوٹی کریم فار مین کو اپلائی کیا، ٹرائی کیا. اینڈ سیم وتھ گرلز، دیٹس اب داغ نہیں چاند سے چہرے کے لیے اے بیوٹی کریم کی چاندی بیوٹی کریم، جس میں بادام شہد اور ناشپاتی کی خوبیاں اور جو چہرے سے مٹائے داغ دھبے، ایکنی، پمپلز، ڈارک سرکلز، تاکہ چہرے کو ایکسٹرا گوراپن ملے، ایچ ڈی گلو ملے. اور اس کے نیو بیسٹ فارمولے میں جو الٹرا وائلٹ ریز سے بچانے کے لیے جو کمال کا فارمولا ہے، آپ اس کو ضرور ٹرائی کیجئے. اور چاند سے چہرے کے لیے اے بیوٹی کریم کی چاندی بیوٹی کریم آپ نے ٹرائی کرنی ہے اور آپ نے بن جانا ہے چاند کی طرح خوبصورت. یہ پیغام ہے اے بیوٹی کریم کا. اور گھڑی کی طرف دیکھا ہے ہم نے تو کہتی ہے شیز اٹس ٹائم ٹو سے گڈ بائز. بٹ بیفور سائننگ آف، آج کے پروگرام کی اینڈنگ میں کرنا چاہتا ہوں اس بڑے فنکار کے نام جس نے بہت تھوڑے عرصے میں ہمارے دلوں میں اپنی جگہ بنائی. کالا جوڑا پا یہ وہ ٹریک جس نے شفاء اللہ خان روکڑی کو سب کے دلوں تک پہنچا دیا. بہت پیارا نام. ہم سب نے ان کے میوزک کو انجوائے کیا. ان کا جو کیریئر تھا اس میں کمال کے جو ماسٹر پیسز انہوں نے دیے اور کمال کا کام کیا. اور یوں اچانک ہم سے بچھڑ گئے. اس سونے کی رضا، کیونکہ وقت مقرر ہے، جو آیا ہے سو جائے گا. ہم اس سے ہر ایک بھی جانے کے لیے آیا ہے. تو آج کا شو میں شفاء اللہ خان روکڑی اپنے شو کا اختتام اس بڑے فنکار کو ایک ٹریبیوٹ سے کروں گا، اس دعا کے ساتھ کہ اللہ پاک ان کو غریق رحمت فرمائیں، ان کے درجات بلند فرمائیں اور ان کے جو پیارے ہیں، جو ان سے پیار کرتے ہیں، ان کو صبر جمیل عطا کرے، ان کے لواحقین کو. اور خواتین و حضرات، یہ بڑے لوگ جو کہ لوگوں کے دلوں پر راج کر کے جاتے ہیں، یہ اس کے پیارے ہوتے ہیں، تبھی وہ سونا جو ہے لوگوں کے دلوں میں اس بندے کے لیے پیار ڈال دیتا ہے. تو ہم سب دعا گو ہیں کہ اللہ پاک ان کے درجات بلند کرے اور اللہ پاک ان پر اپنی خاص رحمتیں کرے. ان کے پیاروں پر ذیشان روکڑی، ان کی فیملی، جتنے لوگ ہیں اس بڑے فنکار سے جڑے ہوئے، سب کے لیے ڈھیروں دعائیں. اور ریڈیو آواز فیملی کی طرف سے، کیونکہ یہ وہ فنکار ہیں جن کو ریڈیو آواز فیملی نے پورے پاکستان میں لوگوں کے گھروں تک پہنچایا، لوگوں کے دلوں تک پہنچایا. تو ہمارا ان تمام پیاروں کے ساتھ بڑا ایک گہرا ریلیشن ہے، بہت اسٹرانگ ریلیشن ہے. تو ہماری طرف سے ڈھیروں دعائیں شفاء اللہ خان روکڑی کے لیے. اللہ پاک ان کے درجات بلند کریں اور ان کو غریق رحمت فرمائیں. ہمارا آج کا آخری ٹریک شفاء اللہ خان روکڑی کی آواز میں ہوگا. اور اب اے بیوٹی کریم کے تعاون سے آواز مستی ٹائم میں آپ سے اجازت لوں گا، اس دعا کے ساتھ، اس امید کے ساتھ کہ آپ جہاں رہیں شاد رہیں، آباد رہیں. اپنا خیال رکھیے گا، اپنے ارد گرد بسنے والوں کا خیال رکھیے گا. دعا کے لیے ہاتھ بلند کریں تو شیز رانا کو، ریڈیو آواز فیملی کو، ریڈیو آواز فیملی کے تمام پیاروں کو، تمام پاکستانیوں کو، تمام مسلمانوں کو اپنی دعا میں ضرور یاد رکھیے گا. بشرط زندگی کل ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے